बांग्लादेश के अंदर मोहम्मद यूनुस साहब जो कई साल से मुल्क से बाहर थे, उन्होंने कहा कि मैं तैयार हूँ इंटरिम हुकूमत का हिस्सा बनने के लिए। शेख हसीना साहिबा जो अभी हाल ही के अंदर चंद दिन पहले भाग गई हैं बांग्लादेश से। इस्माइल हानिया जो उनके सियासी लीडर थे हमास मूवमेंट के, उन्होंने कहा है कि जी अब हमने एक नए लीडर मुंतखब किए हैं, याह्या सिनवार साहब। याह्या सिनवार साहब अभी भी गाजा के अंदर हैं। अब अमेरिका में एक पाकिस्तानी आदमी को पकड़ा गया है, अमेरिकी पॉलिटिशियंस का कत्ल करना चाह रहे थे ईरानी पैसों पे या ईरानी तजवीज़ पे। अमेरिका के अंदर कमाला हैरिस ने एक नॉमिनी पिक कर लिया है। टिम वॉल्ट्ज मिनेसोटा के साबिक गवर्नर रह चुके हैं ये। बांग्लादेश में शेख हसीना के भाग जाने के बाद नोबेल लॉरेट मोहम्मद यूनुस इंटरिम हुकूमत की सरबराही करने पे रजामंद। लेट अली शो यू के एक और एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। दुनिया में बहुत कुछ हो रहा है, पाकिस्तान से हट के बहुत बड़ी बड़ी खबरें हैं। बांग्लादेश के अंदर मोहम्मद यूनुस साहब जो कई साल से मुल्क से बाहर थे, भागना पड़ा उन्हें तशद्दुद की बुनियाद पे। शेख हसीना साहिबा जो अभी हाल ही के अंदर चंद दिन पहले भाग गई हैं बांग्लादेश से, फिलहाल हिंदुस्तान के अंदर हैं। एक डिबेट जारी है कि कौन उन्हें पनाह देगा कौन नहीं देगा। अमेरिका ने रिफ्यूज कर दिया है पनाह देने से, उनका बेटा वहां पे मौजूद था, रहता है वर्जीनिया में, लेकिन लग रहा है ब्रितानिया शायद उनके लिए दरवाजे खोल दे। फिलहाल हिंदुस्तान ने वाकई में अपना साथ निभाया है अपने साथी का, शेख हसीना का, लेकिन अब सिचुएशन थोड़ी सी तब्दील हुई है और मोहम्मद यूनुस साहब जो हैं वो फिलहाल फ्रांस पेरिस में थे और अब वो स्टूडेंट प्रोटेस्ट लीडर्स के कहने पे उन्होंने कहा है कि मैं तैयार हूं इंटरिम हुकूमत का हिस्सा बनने के लिए और आगे रास्ता देखने के लिए। बहुत ही मेरे ख्याल से तो जो मुझे लग रहा है, अब इसके वो बहुत तबसरे भी हो रहे हैं कि जी ये सब एक टोपी ड्रामा है, अमेरिका की साजिश है, ये वो। मोहम्मद यूनुस साहब भी एक अमेरिकी एजेंट कहे जा रहे हैं कई तबकों के अंदर, मगर जो हकीकत है वो ये है कि 2006 के अंदर एक इकोनॉमिस्ट और बैंकर हैं मोहम्मद यूनुस साहब, और इन्होंने नोबेल पीस प्राइज जीता अपने काम के लिए डेवलपिंग माइक्रो फाइनेंसिंग, निजी बैंकिंग सूरत हाल या सहूलतें और ज़्यादातर ख़वातीन को प्रोवाइड करने के लिए। इन्होंने ग्रामीण बैंक 1983 में खोला था, 1983 में, और वो छोटे छोटे लोन्स देते थे ज़्यादातर ख़वातीनों को, बिजनेस लोगों को जो कारोबार करना चाहते थे। वो आइडिया छोटे छोटे लोन से, कर्ज से इतना बड़ा फैल गया कि यानी अगर आप किसी को 20,000 रुपये कर्ज देते हैं, छोटा कर्ज है ना एक, तो वो 20,000 रुपये बंदा देता है, उसके ऊपर से और भी पैसे देता है वो। तो ये जो कॉन्सेप्ट था इनका उन लोगों के लिए जो बेसिकली बैंक लोन्स के लिए क्वालिफाई नहीं करते, उनकी कोई हिस्ट्री नहीं है, क्रेडिट हिस्ट्री, रूरल एरियाज में बांग्लादेश के अंदर या सब रूरल एरियाज में, सबर्बन एरियाज के अंदर, लो इनकम फैमिलीज, उनके लिए एक बहुत बड़ा दरवाज़ा खुला माइक्रो फाइनेंसिंग और लिमिटेड स्मॉल माइक्रो फाइनेंसिंग, और उसके अंदर मोहम्मद यूनुस साहब का बहुत अहम किरदार था। अब इस किरदार को इकोनॉमिस्ट हैं वो, बांग्लादेश से बाहर भी हैं, पर्सनल वेंडेटास भी वो कहते हैं उतारे जा रहे थे शेख हसीना उनके ऊपर। तो इस सब के बावजूद अब वो आने के लिए तैयार हैं वापस, और हुकूमत को लीड करने के लिए भी तैयार हैं वो इंटरिम बेसिस के ऊपर। अच्छा, इस वक्त आर्मी भी एक बहुत ही कश्मकश में आप कहने फैली हुई है, फंसी हुई है कि उसको भी अपना समझ नहीं आ रहा कि क्या करे क्या ना करे आर्मी। इसके साथ साथ शेख हसीना तो निकल गई इंडिया की तरफ, उनके साथ उनकी नवासी भी थी जो इंग्लैंड के अंदर होती है, एक बहुत मशहूर बिजनेसमैन भी था जो कहा जा रहा है, और वहाँ पे इंडिया में इन्हें अजित डोभाल साहब ने रिसीव किया। वहाँ पे कोई इनकी 1 घंटा मुलाकात या बातचीत हुई
اور ابھی فی الحال اب ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ وہ کدھر جائیں گی اس کے بعد. بہت اہم سچویشن آف کورس بنگلہ دیش کے اندر ڈیولپ ہوتے ہوئے. جو تشدد کیا شیخ حسینہ نے وہ ان کے اوپر آ کے الٹا واپس لٹک گیا. اور اب لگ رہا ہے کہ بنگلہ دیشی جو اسٹوڈنٹس ہیں جو پروٹیسٹ ڈیمونسٹریشن کا حصہ تھے وہ ایک نئی شروعات چاہتے ہیں جہاں پہ نہ صرف شیخ حسینہ ہو بلکہ خالدہ ضیاء جن کو شیخ حسینہ نے جیل میں رکھا ہوا تھا بہت عرصے سے اور ان کی بنگلہ دیش نیشنل پارٹی یا BNP وہ بھی نہ ہو, کیونکہ دونوں ہی ایک طریقے سے ریفلیکٹ کرتے ہیں ماضی کو. BNP بھی خالدہ ضیاء کی اور شیخ حسینہ کی ANP بھی. اور ہم نے دیکھا کہ اسٹیچو توڑے جا رہے ہیں شیخ مجیب الرحمان کے. ایک عظیم لیڈر تھے, پاکستانی لیڈر بھی تھے, پھر بعد میں بنگلہ دیشی لیڈر بھی ہوئے. اس کے اوپر پاکستانی بہت ریجوائز کر رہے ہیں, دیکھا کیا ہوا, غلطی کا انجام مل گیا تمہیں. یہ بھائی وہ 1975 میں مارے گئے تھے ملٹری کو کے اندر, صحیح ہے, شیخ مجیب الرحمان. اب آ کے ان کی بیٹی کی بربریت, یہ وہی بات نا, بھٹو صاحب نے جو کچھ کیا ان کو مار دیا, ان کی بیٹی آئی اس کو ہی مار دیا, ان کی بیٹی کا شوہر آیا اس نے ڈاکے واکے مارے, تو بھٹو زندہ ہے نہیں. اسی طریقے سے مجیب الرحمان 1975 میں اس کا قتل ہوا, اس کی بنیاد کے اوپر اس عورت نے, ان کی بیٹی نے, شیخ حسینہ نے بہت بدلے بھی اتارے اور اتارتی گئیں وہ, اینڈ میں پراسپیرٹی بھی ہوئی تھوڑی بہت بیچ میں. مگر ایونچولی اینڈ کے اندر کیا ہوتا ہے کہ جب ایسی سچویشن ڈیولپ ہوتی ہے, جنریشنز کے اوپر بات آ جاتی ہے, تو وہ ڈائلیوشن کی طرف بات چلی جاتی ہے. اچھا, بنگلہ دیش میں یہ ہو رہا ہے, حماس نے ایک بڑی اہم خبر اناؤنس کی ہے. اسماعیل ہانیہ جو ان کے سیاسی لیڈر تھے حماس موومنٹ کے, انہوں نے کہا ہے کہ جی اب ہم نے ایک نئے لیڈر منتخب کیے ہیں, یحییٰ سنوار صاحب. یحییٰ سنوار صاحب ابھی بھی غازہ کے اندر ہیں, ابھی بھی وہ جنگ لڑ رہے ہیں, تو ان کو نامزد کرنے سے میسج جو حماس کہہ رہی ہے, دے رہی ہے اسرائیل کو, کر لو جو کرنا ہے. اس کو تو مار دیا تم نے ہمارے اسماعیل ہانیہ کو, اب یحییٰ سنوار کو ڈھونڈو پہلے غازہ میں جو تم کر رہے ہو. اچھا, یحییٰ سنوار کو اناؤنس کیا غازہ میں کیا کر رہے ہیں, انہوں نے ستدیمن کر کے ایک جیل ہے, فیسلٹی ہے, وہاں پہ یہ فلسطینی مجرموں کا 1000 وہاں پہ فلسطینی رکھے ہوئے ہیں ستدیمن کے اندر. اور اس کے اندر سے انہوں نے پوچھا جب کورٹ نے کتنے حماس کے لوگ ہیں ان 1000 لوگوں میں سے, تو انہوں نے کہا کہ جی 40 لوگ اس میں سے, ان 1000 لوگوں میں سے حماس کے ہیں. تو یہ ریشو ایک بار چل رہا ہے, اور اس کے باوجود بربریت, جہالیت اور یہ سب چیزیں جاری ہیں اسرائیل اور فلسطین کے اندر. بہت ہی افسوسناک, ڈیفینیٹلی دل کو رلا دینے والا ایک انسٹنس ہے یہ, کہ یہ سب کچھ بھی ہو سکتا ہے. مگر یہ سب کچھ صرف فی الحال نہیں ہو رہا. امریکہ میں ایک پاکستانی آدمی کو ضبط کیا گیا ہے, پکڑا گیا ہے اس چارج کے اوپر کہ وہ امریکی پولیٹیشنز کا قتل کرنا چاہ رہے تھے ایرانی پیسوں پہ یا ایرانی تجویز پہ. ان کا نام کیا ہے, آصف رضا مرچنٹ نام ہے ان کا, 46 سال ان کی عمر ہے, اور ان کو اکیوز کیا گیا ہے اٹیمپٹنگ ٹو ہائر ہٹ مین, یعنی ایک قاتل انہوں نے ہائر کرنے کی کوشش کی نیو یارک کے اندر امریکی آفیشلز کو مارنے کے لیے. تو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ڈونلڈ ٹرمپ بھی اس کے اندر سے ایک ٹارگٹ تھا, اور سیکیورٹی فار دا ریپبلکن نامنی, اس کو آبویسلی 1 مہینے بھی نہیں ہوا کہ ان کو قتل کرنے کی کوشش کی گئی تھی ڈونلڈ ٹرمپ کو. مگر یہ جو صاحب ہیں آصف مرچنٹ, یعنی شکل سے تو خوش آدمی لگتے ہیں, ڈیسنٹ لگتے ہیں, مگر کیا انسان کب بک جائے کس کے ہاتھوں وہ نہیں پتا ہمیں. مگر محتاط رہنا بہت بہت اشد ہے اور بہت بہت ضروری ہے. تو آصف مرچنٹ صاحب نے بھی ایک طریقے سے پاکستان کا نام, کیا کہیں, پاکستانیوں کے اوپر بہت تنقید کی جا رہی ہے, اسپیشلی برٹن کے اندر جو یہ چل رہا ہے سلسلہ بربریت کا, وہاں پہ بھی. امریکہ کے اندر کمالا ہیرس نے ایک نامنی پک کر لیا ہے, ٹم والٹز, منیسوٹا کے سابق گورنر رہ چکے ہیں. یہ ایک سفید آدمی ہے, بائبل بیلٹ تو نہیں کہوں گا, مگر
لبرل ہیں بہت, کہتے ہیں غازہ کے ان کی پوزیشن ڈفرنٹ ہے, مگر ان کی تصویریں بھی آئی ہیں نیتن یاہو کے ساتھ چلنگ کرتے ہوئے. تو خیر فی الحال دنیا کا یہ راؤنڈ اپ آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ آپ سے دوبارہ منتخب ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا, اور ڈو لائک سبسکرائب اینڈ شیئر دس کانٹینٹ. پلیز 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 کامنٹس کرتے رہا کریں, اچھے ہوں برے ہوں. کبھی ناراض ہو جاتے ہیں لوگ, کبھی نہیں ہوتے, مگر کامنٹس کرنا اچھا ہے. کسی پہ الزام ترازی مت کریں, مگر کامنٹ ضرور کریں ویڈیو کے اوپر, اور شیئر ضرور کریں. فی الحال اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.